वेलकम बैक टू न्यूज लैंड प्लस। यहां पर हम बात कर रहे हैं इस वक्त तर्ज अमल की, जो कि हमने अब से कुछ देर पहले अपने शोज में देखा, अपने स्टूडियो में देखा, जबकि एक पार्टिसिपेंट ने उठा के ग्लास फेंका दूसरे पार्टिसिपेंट के ऊपर। इस तर्ज अमल गुफ्तगू कर रहे हैं, ये कौन सी इस वक्त किस तरह से इसको हम जस्टिफाई कर सकते हैं? क्या ये एक तरह से एक जमहूरी पार्टी या फिर वो पार्टी जो कि दावा करती है जमहूरियत का, इस वक्त उनके तर्ज अमल को किसी तरह से जस्टिफाई किया जा सकता है? इस इशू के ऊपर हम बात कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में सईद गनी साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, वो मौजूद हैं। जुबैर खान साहब, जिनका ताल्लुक इससे पहले तहरीक इंसाफ से था और आजकल ये मुस्लिम लीग के साथ है, और उनके साथ अब हमें ज्वाइन कर चुकी हैं शुमैसा रहमान, जो कि हमारी पॉलिटिकल एंकर है। शुमैसा, वेलकम टू द शो। थैंक यू। जुबैर साहब, मैं आप पे आना चाहूंगा। हमने आपसे गुफ्तगू अब तक आपकी तरफ नहीं आए थे। आपने तहरीक इंसाफ में थे, आप इससे पहले 3 साल तक आप सूबाई सदर रहे, यानी जो पोस्ट इस वक्त नईमुल हक साहब के पास है, उससे पहले वो पोस्ट आपके पास थी। अपने तासुरात बताइएगा इस वीडियो को देखकर, और साथ साथ अपना एक्सपीरियंस भी हमसे शेयर कीजिएगा। नहीं, बड़ी मेहरबानी आपने मुझे बुलाया, लेकिन मैं भी ये बात भी क्लियर कर दूं कि आपने मुझे कल टेलीफोन किया था, बिल्कुल, जिसके लिए मैं कल जब प्रोग्राम में आया तो वहाँ वज़ीर खुराक पंजाब के जो है अब्दुल गफूर साहब मौजूद थे। इत्तेफाक से कराची में जो हादसा हो गया उसके बाद प्रोग्राम कैंसिल हो गया था, वो आज पे गया। तो पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं कि आज के वाक़े ऐसा ना महसूस हो गया, आज के वाक़े की वजह से मुझे खासतौर बुलाया नहीं गया। हाँ, ये मैं अपना मौके साहब बताएंगे हमें बेसिकली। लेकिन बात ये है कि मैं समझता हूँ कि नईमुल हक साहब हों या सुमर साहब हों, मुझे नईमुल हक साहब देख के ताजुब जरूर हुआ कि नईमुल हक साहब ये पहले अपने बहुत पुराने पॉलिटिशियन हैं, ये आज के नहीं है, उसके बावजूद ये एंकर भी हैं, और फिर ये एक हफ्ता हुआ कोई सूबाई सदर जो है ये तहरीक इंसाफ के बनेंगे। अच्छा, असगर खान के साथ भी काफी वक्त गुजारा। अच्छा, यहाँ सबसे पहले तो मैं कंडम करता हूँ कि कम से कम जिद बहस सियासी पार्टी में बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन ये बहुत ज्यादा जो आज इतना ओवर हो, ये होनी नहीं चाहिए। तो बर्दाश्त जो है ना, वो सियासत में सबसे बड़ी बात है, बर्दाश्त। अगर एक कोई गलती करे तो जरूरी नहीं है कि दूसरा जो सियासतदान हो वो भी उस गलती को दोहराए, तो बर्दाश्त करना चाहिए। हमें दोबारा टेलीफोन लाइन पे सब मौजूद है, जुबैर साहब उनसे पूछते हैं इस वक्त। नहीं साहब, हमें आप दोबारा ज्वाइन कर चुके टेलीफोन लाइन पे, हम इस वक्त उसी नुक्ते पे बात कर रहे हैं। इस वक्त हमें बताएगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या फिर जो सियासी जमात जिससे आप इस वक्त बिलोंग करते हैं, आप समझते हैं उसके रोल पर क्या इम्पैक्ट इस तरह के इवेंट से पड़ता है? अगर लोग इसको देखते हैं और देखते ही हैं कि इस वक्त आपका तर्ज अमल एक अल्फाज के ऊपर ऐसा था, तो अगर आप हुकूमत में आते हैं तो आपका तर्ज अमल क्या होगा मुख्तलिफ चीजों पर? नहीं, आप मेरे पर क्यों तनकीद कर रहे हैं? जिसने गाली दी है उसकी क्यों नहीं बात कर रहे हैं? लेकिन आपने कुछ नहीं किया, ये ग्लास फेंकना इस पर किसी को नुकसान नहीं पहुंच सकता था, ग्लास किसी को फेंकने से। आपके तो रिकॉर्डिंग आपने सुनाई है, पहले जमील सुमरो ने मुझे गाली दी और उसका जवाब मैंने दिया, जो आपने हर सारी दुनिया को दिखा रहे हैं। आप माफी मांग रहे हैं जमील सुमरे से, माफी आपके चैनल को मुझसे मांगनी चाहिए कि गाली हमें इतनी गंदी गाली दी गई है, और वो आपके रिकॉर्ड पे मौजूद है। नहीं, मैं तो आप माफी मांगूंगा बिल्कुल आपसे, माफी मांगूंगा बिल्कुल आपसे, लेकिन इस वक्त जो हमारे साथ पाकिस्तान पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो ये फरमा रहे हैं कि इस वक्त आपने किसी पे जानी हमला एक तरह से किया, आपने उनको गाली नहीं दी, जिस तरह ये हमारी पार्टी को क्रिटिसाइज कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि आपकी पार्टी तो ये करती है अमेरिका के लिए। लेकिन मैं ये बुनियादी फैसला ये है कि अगर आप तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से लेकर ये जो 2-4 दोस्त हमसे मिलते रहते हैं, जुबैर खान साहब से माजूद ये एक्सेप्शन है, उस पर बात उनके एटीट्यूड कुछ इसी तरह के रहते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि इमरान खान साहब को देखेंगे, कभी वो मुशर्रफ साहब के जो गुलगारे होते हैं वो उनके पीछे पता नहीं हर तरह से चलने को तैयार होते हैं, कभी वो जमहूरियत के बहुत बड़े चैंपियन बन जाते हैं और मुशर्रफ साहब को क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं, कभी वो फिर इलेक्शन का बायकॉट कर जाते हैं, फिर कभी कहते हैं कि रिटर्न इलेक्शन करा दो। और इनके अक्सर लीडर आपको लगेगा कि मायूसी का शिकार है, या तो शायद इनको कोई उम्मीद दिलाई गई थी कि जी आप हुकूमत में आ रहे हो और इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं, लेकिन जब पता चला कि कोई इम्कान बनने का नहीं है तो शायद वो डिस्प्रेशन थोड़ी सी होती है, लोगों के अंदर मायूसी आ जाती है कि यार अब तो पता नहीं कहाँ जाएंगे। लेकिन ये तर्ज अमल इनको आगे नहीं लेकर जाएगा। ये जो उनके तरीकेकार है या जिस तरह की सियासत करते हैं, जिस तरह से लड़ाई झगड़े पर उतर आते हैं प्रोग्राम्स के अंदर, और जिस तरह ये दूसरों की लीडरशिप के ऊपर इल्जाम लगाते हैं और फिर तवक्को ये करते हैं कि दूसरा खामोशी से सुन लेगा, ये रवैया अच्छा नहीं है। सर क्या करवाएंगे? इनको अपने तर्ज अमल पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए, और इनको तो अभी ज्यादा इसलिए करना चाहिए कि इनकी पार्टी तो भी बिल्कुल मैं समझता हूँ कि कहीं पर भी नहीं है, इनको आगे जाना है। इनकी ख्वाहिश होनी चाहिए, जो ये कहते हैं कि महंगाई है, बेरोजगारी है और इंसाफ नहीं है, ये लोगों को ये सारी चीजें दिलवाना चाहते हैं, तो इनको लोगों में जाना
اور ان کا رویہ تو ایگزامپل بھی ہونا چاہیے کہ لوگ ان کو دیکھ کے کہیں کہ ہاں جناب اس کی پارٹی میں جانا چاہیے، ان کو ووٹ دینا چاہیے، ان کو حکومت لانا چاہیے. لیکن ان کا جو رویہ ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ تھوڑے بہت سمجھدار ہوں گے وہ شاید بجائے پارٹی میں آنے کے کہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے، جیسے معظم ہوا ان کے ساتھ. بالکل ایک گروتھ اسٹیج میں پارٹی ہے، اس وقت ایسا طرز عمل نقصان پہنچا سکتا ہے پارٹی کو. کیا فرمائیں گے آپ؟ یہ کہنا ہے سعید غنی صاحب کا اس وقت. سعید غنی صاحب نے مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ انہوں نے جمیل سمرو کی جو گالی تھی اس پر کوئی اپنے خیالات کا اظہار نہیں کیا. ہمیں تو تنقید کر رہے ہیں، مگر میں آپ سے ڈائریکٹلی پوچھتا ہوں سعید غنی صاحب کہ جو جمیل سمرو صاحب نے جو مجھے گالی دی اور ہماری پارٹی کو دی اور سب کو دی، اس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ وہ اچھی بات تھی؟ آپ نے ہماری پارٹی پر کوئی الزام لگایا، انہوں نے جواباً آپ کی پارٹی پہ الزام لگا دیا کہ آپ کی پارٹی تو یہ کر رہی ہے. میں نے کوئی گالی نہیں دی. جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ مجھے گالی دی، آپ کو کوئی گالی نہیں دی. اگر آپ نے میرے خلاف اگر میری پارٹی کو کچھ کہہ رہے ہیں اور میں یہ سمجھ دوں مجھے کہہ رہے ہیں تو پھر سیدھی بات ہے کہ جمیل سمرو نے آپ کی پارٹی کو کہا، بھلے سمجھے کہ آپ کو کہا ہے، لیکن آپ کو تھوڑا سا یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ آپ ایک پارٹی کے صوبائی صدر ہیں. اگر جمیل سمرو صاحب نے پہلی کوئی بات غلط کہی بھی تھی تو بجائے اس کے کہ آپ ان کے اوپر حملہ ہو جاتے اور گلاس مارتے تو شکر ہے کہ ان کے سینے پہ لگ گیا. یہ گلاس کہیں اور بھی لگ سکتا تھا، ان کے چہرے پہ لگ سکتا تھا، ان کی آنکھ پہ لگ سکتا تھا، ان کو نقصان پہنچ سکتا تھا. تو یہ تو بالکل آپ نے فزیکل اٹیک کیا ان کے اوپر، اور پھر آپ اپنے آپ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ جی میں نے کچھ نہیں کیا اور آئندہ بھی میں کروں گا ایسی چیزیں. ایک چھوٹی سی بات کو بتنگڑ بنا رہے ہیں آپ لوگ. ارے بھائی غربت کی بات کرو میاں. آپ ٹیلی ویژن والوں سے بھی کہہ رہا ہوں، خدا کے لیے اس کو آپ مت اچھالیں. یہ بات ختم ہو چکی ہے. چھوٹا سا ہم تو بات یہ سب نہیں سر اس وقت کر رہے ہیں جو پارٹیز آگے چل کے پاکستان کی فیوچر بنے گی ان کا کنڈکٹ کیسا ہونا چاہیے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں اس وقت. غریب عوام پر اس کی بات کرو نا میاں. نہیں سر ہمارے ساتھ آپ لائن پہ رہے گا، آپ کی بات بالکل درست ہوگی. اس وقت ہمارے ساتھ زبیر خان صاحب موجود ہے جو کہ اس سے پہلے صدر تھے تحریک انصاف کے صوبہ سندھ کے. ان کے کچھ کمنٹس آپ اس وقت سن لیں. آپ سر کیا فرمائیں گے جس وقت پورا آپ نے واقعہ دیکھا کا تاثر کیا ہے؟ نہیں میں تو پہلے کہہ چکا ہوں، مجھے تو کافی دکھ یہ ہوا کہ کم سے کم اس قسم کے واقعے ہونا نہیں چاہیے. اچھا میں سمرو صاحب اور نعیم صاحب دونوں کے لیے کہتا ہوں کہ دونوں پولیٹیشین ہیں، اور نعیم صاحب بھی ماشاءاللہ پرانے پولیٹیشین ہیں، لیکن میں کہتا ہوں دونوں سے کم برداشت جو ہے نا، ایک سائڈ میں اگر کہیں برداشت ہو جائے تو کوئی آدمی غلط بات کر رہے ہیں تو کم سیکنڈ آدمی کسی کو برداشت کر لینا، جو میں سمجھتا ہوں یہی سیاست ہے. تاکہ سیاست جو ہے اسی چیز. وہ غنی صاحب کی ایک بات کا میں جواب دے رہا ہوں. دیکھیے انہوں نے جو بات کی نا، جو گراس لیول سے لوگ اوپر آتے ہیں نا ان کی پوشن کو ضرورت تھی. دیکھیے میں بتاؤں میری بڑی بات سنیں. دیکھیں نعیم الحق صاحب جو ہے وہ ان کے بارے میں کوئی بات میں کرنا فی الحال نہیں چاہتا. جو بھی میں نے باتیں کی ہیں کنڈم کیا پروگرام کو، اس کو ہر بات کنڈم کر دی. لیکن بات اتنی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اس میں جو ایک خامی ہے، یہ میں نعیم الحق کی بات سے ہٹ کے کر رہا ہوں. تحریک انصاف میں سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ میں مثال کے طور پہ آج پہلی مرتبہ کسی چینل بول رہا ہوں نہ، آج تک میں نے تحریک انصاف کے لیے ایک لفظ نہیں بولا. وجہ یہ ہے کہ میں گراس لیول کا آدمی. میں نے 96 میں جب تحریک انصاف بنی تو میں اس میں شامل ہوا، لیکن میرا قصور یہ تھا کہ میں گراس لیول سے تھا. میں میرا کاروبار تباہ ہوا، میری گاڑی مل گئی، میرے بچوں کی تعلیم ختم ہو گئی. اس کے بعد یہ آپ سمجھ لیں کہ مجھے اس پارٹی نے عزت بھی دی، لیکن میں بڑی محنت کی، میں جیلوں میں رہا، میں لاک اپ میں رہا. لیکن جب میرا سب کچھ ختم ہو گیا تو اس میں گنتی کے کچھ لوگ ہیں جو ڈرائی روم کی پروڈیوس کرتے ہیں، جہاں عمران صاحب جو ہے ان کے گھیرے کے اندر ہیں. وہاں عمران صاحب بالکل بے بس ہے. عمران صاحب کا سارا ووٹ میرے ساتھ تھا، وہ میری بڑی عزت و قدر کرتے تھے. لیکن یہ جو ایک ٹولہ تھا 6-7-8 آدمیوں کا، میں نعیم الحق کی بات نہیں کر رہا، یہ ایک ٹولہ ہے. اس ٹولے نے پارٹی کو ہائی جیک کیا ہوا ہے. اور میری 1.5 سال تک عمران خان جو کہتے رہے وہ نہیں ہو سکا، الیکشن بھی نہیں ہو سکا. آخر میں میری پارٹی سے اختلاف پیدا ہوئے اور میں نے آخر کے اندر چھوڑ دی. تو اس پارٹی کے اندر ورکر جو ہے وہی موجود ہے، بڑے بڑے قابل لوگ ہی موجود ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پارٹی ڈرائی روم کے کچھ لوگوں نے ہائی جیک کی ہوئی ہے. جب تک یہ پارٹی ڈرائی روم کے لوگوں سے ہائی جیک سے نہیں نکلے گی پارٹی نہیں بنے گی. اور میں اس کا ایک سیمپل نعیم صاحب لائن پہ موجود ہیں اس وقت ہمارے پاس. نعیم صاحب یہ زبیر خان صاحب فرما رہے تھے اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس وقت یہ آپ کی پارٹی کے صوبائی صدر ہیں اس سے پہلے کے.
نعیم صاحب غالباً ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. کوشش کری ہم نے 2 بار نعیم صاحب کو ٹیلی فون لائن پہ لیا, ان سے پوچھا کہ ان کا ریئیکشن کیا ہے, جو انہوں نے کیا ہے اس کو کس طرح سے جسٹیفائی کرتے ہیں. ہم نے یہ نہیں کیا کہ ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے کو شو میں نہیں بلایا, وہ بھی ہمارے ساتھ مستقل موجود رہے سعید غنی صاحب, اور انہوں نے بھی مستقل جو اس شو میں 2 پارٹیسپینٹ تھے, کیونکہ ایک پاکستان پیپلز پارٹی سے تھے اور ایک پاکستان تحریک انصاف سے تھے, تو دونوں کا شو میں ہونا اس وقت ضروری تھا, اور دونوں کا طرز عمل ہم نے آپ سے اس وقت تک کے شو میں ڈسکس کیا ہے. شمیسہ رحمان جو کہ آج رپورٹ کر رہی تھی وہاں سے ڈائریکٹ جا کے آپ نے وہاں پہ دہشت گردی جہاں پر ہوئی تھی اس جگہ گئی, آپ نے وہاں جا کر آپ نے اپنے جو وہاں پہ آپ کے تاثرات تھے آپ نے کیا دیکھا, اور ساتھ ساتھ اس واقعے کو کس طرح سے اپڈیٹ نہیں سر صاحب, میں تو اس طرح دیکھ رہی ہوں کہ آج پورا دن ہم نے وہ جو CID کی بلڈنگ کے سامنے جو بلاسٹ ہوا تھا ہم نے وہاں پہ گزارا, اور اگر آپ واقعی کوئی جا کے وہاں پہ دیکھیں کہ کیا تباہ کاری مچی ہوئی ہے, آپ سوچ نہیں سکتے. اور یہی چیز ہے کہ یہ برداشت نہیں آتا ہے نا, لوگوں میں برداشت نہیں ہے. کوئی بھی ایکسکیوز استعمال کر لیں, ایک قوم کی طرح, ایک عوام کی طرح, مطلب آن اے یونیفائڈ پلیٹ فارم اگر ہم یہ دیکھیں کہ چاہے وہ آپ ہوں یا میں ہوں, چاہے زبیر صاحب ہوں, چاہے سعید صاحب ہوں, اگر ہم لوگوں میں